कासिम बिन हसन की शहादत ने खैमों में कोहराम मचा दिया था। कम उम्र, दिलेर, बावफा और शहादत के लिए बेताब उनकी चुपचाप कुर्बानी ने मैदान करबला को हिला दिया। इमाम हुसैन ने जब कासिम के पाँव और हाथ बिखरे हुए देखे तो सिर्फ इतना कहा, ए मेरे भतीजे, तेरे चच्चा पर कयामत गुजर गई। खैमों में ज़ैनब की सिसकियाँ थीं, बच्चे माँ के दामन में छुपे हुए थे और इमाम के चेहरे पर सब्र का वो नूर था जो सिर्फ खुदा वालों को नसीब होता है। यही वो लम्हा था जब करबला के दुख, सब्र और कुर्बानी की कहानी अपने दर्दनाक तरीन मोड़ पर पहुंची। हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि ये वीडियो वाकई करबला की मुकम्मल डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ का पार्ट 3 है। इससे पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 यूट्यूब पर अपलोड हो चुके हैं, जिनमें करबला की इब्तदा, इमाम हुसैन का सफ़र और यौम आशूर तक के तमाम अहम वाक़यात शामिल हैं। आप इन दोनों पार्ट्स के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो आइए अब हम बढ़ते हैं वाक़ई करबला पार्ट 3 की असल तफसील की तरफ, जहाँ शहादत, वफा और प्यास के वो मनाजिर जो कि आपका दिल दहला देंगे। 10 मुहर्रम का दिन था। खैमों में प्यास की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। 3 दिन हो चुके थे कि पानी बंद कर दिया गया था। हज़रत सकीना और दीगर बच्चों की हालत देखकर इमाम हुसैन का दिल तड़प उठा। उन्होंने अपने वफादार भाई अलमदार लश्कर हज़रत अब्बास को बुलाया और इमाम ने उनसे कहा कि भाई अब्बास, अगर तुम जा सको तो बच्चों के लिए कुछ पानी का इंतज़ाम कर दो। हज़रत अब्बास ने अपने बाजों पर मशकीदा बांधा, नेज़ा हाथ में लिया और अलम बुलंद किया, वो अलम जो हुसैन के लश्कर की आखिरी निशानी था, और अल्लाह का नाम लेकर दुश्मन की सफ़ों को चीरते हुए नहर फरात तक पहुँच गए। जब हज़रत अब्बास नहर पर पहुँचे तो हाथों से पानी लिया और लबों तक लाए, लेकिन फ़ौरन रोक लिया। फरमाया, ए नफ्स, तू हुसैन का वफादार है या अपनी प्यास का ग़ुलाम? सकीना प्यासी हो और अब्बास पानी पी ले? नहीं, ये मुझसे नहीं हो सकता। और पानी को वापस डाल दिया। मशकीज़ा भरा और वापसी के लिए निकले। दुश्मन ने रास्ता रोक लिया, मगर अलमदार तलवार के वार से एक एक को हटाते रहे। उनकी नज़र खैमों पर थी और दिल सकीना के लबों पर। हज़रत अब्बास के हाथों में पानी का मशकीदा था, दिल में हज़रत सकीना की प्यास, और लबों पर बस एक ही सदा थी कि काश ये पानी सलामत खैमों तक पहुंच जाए। दुश्मन ने देखा कि मशकीदा लिए अब्बास वापसी की तरफ बढ़ रहे हैं और वो उनकी वफा से डर गए। चारों तरफ से यजीदी लश्कर ने हमला कर दिया। फिर एक मलून ने तलवार से वार किया। हज़रत अब्बास का दायां बाजू कलम कर दिया गया, जिसके बाद हज़रत अब्बास की ज़बान पर एक ही बात थी कि खुदा की कसम, अगर मेरा बायां बाजू भी काट दिया जाए तो मैं अपने दीन, अपने इमाम और रसूल के सच्चे वारिस की हिमायत करता रहूँगा। अभी वो आगे ही बढ़े थे कि एक और वार आया और हज़रत अब्बास का बायां बाजू भी कलम कर दिया गया। अब ना तलवार थी ना नेज़ा, सिर्फ सीना था और एक अज़म। हज़रत अब्बास ने मुश्किले को बाजुओं के बगैर सीने से लगा लिया, पाँव से लगाम खींची, घोड़ा खैमों की तरफ दौड़ाया। ज़बान पर यही फिक्र थी, बस पानी सकीना तक पहुंच जाए। दुश्मन देख चुका था कि वो बाजू कटने के बाद भी हार नहीं मान रहे। एक तीर अंदाज ने निशाना लिया और मशकीज़े को चीर दिया। पानी रेत पर बह गया। हज़रत अब्बास रुक गए और आसमान की तरफ देखा और पुकारने लगे, ए अल्लाह, अब अब्बास कैसे खाली हाथ खैमों में वापस जाए। इसी लम्हे एक जालिम ने लोहे का अमूद उनके सर पर मारा। हज़रत अब्बास घोड़े से ज़मीन पर गिरे और पुकारा, भाई हुसैन, मुझे थाम लीजिए। इमाम हुसैन भाई की आवाज़ सुनते ही दौड़े। हज़रत अब्बास के करीब पहुँचे, झुककर ज़ख्मी चेहरा गोद में लिया। हज़रत अब्बास ने आंखें खोली, लेकिन इमाम को देखने के बजाय रुख मोड़ लिया। इमाम ने पूछा, भाई, मुझे पहचाना नहीं? हज़रत अब्बास ने धीमी आवाज़ में कहा, भैया, आपको कैसे ना पहचानता, मगर शर्मिंदा हूँ, खाली हाथ वापस आया हूँ। सकीना को पानी ना दे सका। भैया, मेरी एक इल्तिजा है, मेरी लाश खैमे में ना ले जाना। मैं सकीना के सवालों का सामना नहीं कर सकता। इमाम हुसैन ने आंसू में डूबी आवाज़ में कहा, अब्बास, तुमने वफ़ा का हक अदा कर दिया। तुम हुसैन के अलमदार थे, तुम मेरे बाजू थे। अब वफ़ा का शहज़ादा सो चुका था। हज़रत अब्बास ने ज़मीन करबला पर आखिरी सजदा अदा किया और रूह खुदा के हवाले कर दी। करबला ने एक और चराग खो दिया, मगर तारीख़ ने वफ़ा का वो बाब लिखा जो क़यामत तक न मिटेगा।
حضرت عباس کی شہادت کے بعد امام حسین پر تنہائی کا عالم چھا گیا۔ علمدار چلا گیا، لشکر کا سہارا ختم ہو چکا تھا۔ خیموں میں بچوں کی سسکیاں، ماں کا دکھ اور بہنوں کی آنکھوں میں آنسو، سب کچھ بے حد بھاری ہو چکے تھے۔ اور اسی لمحے امام حسین نے سسکتے ہوئے علی اصغر کو گود میں اٹھایا۔ 6 ماہ کا پھول جیسا بچہ جو کئی دنوں سے بھوکا، پیاسا اور کمزور تھا، زبان خشک، آنکھیں بجھی ہوئیں اور گلا سکڑ چکا تھا۔ امام نے بچے کو چادر میں لپیٹا اور سینے سے لگایا اور آہستہ آہستہ میدان کربلا کی طرف قدم بڑھائے۔ دشمنوں کی صفوں کے سامنے جا کر بلند آواز میں فرمایا، اے لوگو، اگر تم مجھے مجرم سمجھتے ہو اور اگر تم مجھ پر رحم نہیں کرتے تو اس معصوم بچے پر رحم کرو۔ یہ 6 ماہ کا معصوم بچہ ہے جس نے نہ بیعت مانگی نہ تلوار اٹھائی، اسے بس ایک قطرہ پانی کا دے دو۔ کچھ لمحے کے لیے میدان میں سناٹا چھا گیا۔ کچھ سپاہیوں نے رونے کے لیے چہرے چھپا لیے، کچھ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر عمر بن سعد نے خاموشی توڑ دی اور حرملہ کو اشارہ کیا، اس بچے کو خاموش کر دو۔ حرملہ نے تیر اٹھایا، کمان کو کھینچا اور 3 نوک والا زہر آلود تیر علی اصغر کے گلے پر مارا۔ امام کے ہاتھوں میں تڑپتا ہوا علی اصغر، تیر گلے سے پار ہو چکا تھا۔ بچے نے نہ رویا نہ چیخا، صرف باپ کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر دم توڑ دیا۔ امام نے آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، اے میرے رب، یہ قربانی بھی تیرے حضور پیش کی۔ تو دیکھ رہا ہے کہ تیرا حسین تجھ پر کتنا بھروسہ رکھتا ہے۔ امام نے خیموں کی طرف قدم نہ بڑھائے بلکہ اپنی تلوار سے زمین کھودی اور 6 ماہ کے شہزادے کو کربلا کی گرم ریت میں دفن کر دیا۔ کوئی کفن نہ تھا، کوئی جنازہ نہ تھا، بس باپ کے کانپتے ہوئے ہاتھ تھے اور زمین کربلا کی آغوش۔ امام خیمے میں واپس آتے ہیں، چہرہ سادہ مگر آنکھیں نم۔ حضرت سکینہ دوڑتی ہوئی امام کے قریب آتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں، بابا، علی اصغر کہاں ہیں؟ کیا آپ انہیں پانی پلانے لے گئے تھے؟ امام حسین نے سینے سے بیٹی کو لگایا اور صرف خاموش رہے۔ حضرت زینب نے سکینہ کو سینے سے لگا کر کہا، بیٹی، علی اصغر بھی اب جنت کے پھولوں میں شامل ہو گئے۔ اب صرف امام باقی تھے اور سامنے تھا دشمن کا بے رحم لشکر۔ امام حسین کی چال میں تھکن نہیں مگر بوجھ بے حد تھا، کیونکہ اب نہ عباس تھے، نہ علی اکبر، نہ قاسم تھے، نہ علی اصغر۔ امام نے خیمے کے دروازے پر کھڑے ہو کر بیویوں کو مخاطب کیا، زینب، سکینہ، رباب، حسین تمہیں سپرد کرتا ہے اللہ کے حوالے، بس صبر کرنا، نماز قائم رکھنا اور حق کا پیغام دنیا کو پہنچانا۔ بیویوں نے امام کا دامن پکڑ لیا۔ سکینہ قدموں سے لپٹ گئی، بابا، آپ ہمیں چھوڑ کر نہ جائیں۔ زینب نے بھائی کے گلے میں بائیں ڈال کر کہا، بھائی حسین، اگر جانا ہی ہے تو مجھے بھی لے چلو۔ امام نے زینب کے آنسو پوچھے، سجاد کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، میرے بعد تم امام ہو، صبر کا پہاڑ بن جانا۔ امام حسین نے تنہا میدان کربلا کی طرف رخ کیا، آخری سپاہی، آخری چراغ، جس کے مقابلے میں ہزاروں کا لشکر۔ امام نے آخری مرتبہ دشمن کو مخاطب کیا اور فرمایا، کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں تمہارے نبی کا نواسا ہوں۔ کیا تمہیں میرا قتل کرتے ہوئے ذرہ برابر بھی خوف خدا نہیں؟ مگر یہ سب سن کر کوئی جواب نہ آیا۔ تیر، نیزے اور تلواریں خاموش پیغام دے رہی تھی، ہم بیعت چاہتے ہیں ورنہ خون بہے گا۔ امام حسین نے دشمن پر حملہ کیا، کئی سپاہی زمین پر گرے مگر عددی طاقت کی کوئی کمی نہ تھی۔ ہر طرف سے وار ہونے لگے، امام کا گھوڑا زخمی ہو گیا۔ امام کے جسم پر تیر اور نیزے چبھتے رہے، یہاں تک کہ زخموں سے چور ہو کر وہ گھوڑے سے زمین پر گر گئے۔ اب حسین زمین پر تھے، زخمی، تنہا اور لبوں پر ذکر خدا۔ ایک ظالم شمر آگے بڑھا اور امام کے گلے پر خنجر چلایا، وہ گلا جسے رسول چومتے تھے۔ 7 بار خنجر چلایا اور سید الشہداء کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آسمان کا رنگ بدل گیا، زمین کانپی اور مظلومیت کی تاریخ ہمیشہ کے لیے رقم ہو گئی۔ امام حسین نے شہادت کے ساتھ بتا دیا کہ سر کٹ سکتا ہے مگر یزید جیسے فاسق کے آگے جھک نہیں سکتا۔ یہ شہادت صرف کربلا نہیں بلکہ قیامت تک کے مظلوموں کے لیے روشنی ہے۔ امام کی شہادت کے بعد
دشمن نے ظلم کی انتہا کر دی۔ خیمے جلائے گئے، خواتین کے خیمے لوٹے گئے، بچوں کو ڈرایا گیا، بیویوں کو بے پردہ کر دیا گیا، اور زینب اس ویران میدان میں کھڑی تھی جیسے کربلا کی غیرت، صبر اور حوصلے کی مجسم تصویر ہو۔ امام حسین کی شہادت کے بعد کربلا ختم نہ ہوئی، بلکہ اصل کربلا تو اب شروع ہوئی، جب قافلہ اسیران کو کوفے پھر شام لے جایا گیا، اور حضرت زینب نے یزید کے دربار میں وہ خطبے دیے کہ ظلم کی کرسی ہل گئی اور حسین کا پیغام پوری دنیا تک پھیل گیا۔ یہ کربلا ختم نہیں، بلکہ اصل معرکہ تو اب شروع ہوگا۔ قافلہ اہل حرم خیموں کے جلنے، لاشوں کے درمیان گزر کر اب قید و اسیری کے سفر پر روانہ ہو چکا ہے۔ انتظار کیجیے واقعہ کربلا پارٹ 4 کا، جہاں حضرت زینب کا خطبہ ظلم کے ایوانوں کو ہلا دے گا، اور امام زین العابدین قید میں بھی حق کا پرچم بلند کریں گے۔ پارٹ 1 اور 2 کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اس ویڈیو کو دوستوں تک شیئر کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے شان شبیر آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ اگلا حصہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ ہم سب کو اہل بیت کے غم کو سمجھنے، اپنانے اور سچائی کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں پارٹ 4 میں، جہاں قید، صبر، خطبے اور انقلاب کی نئی داستان آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ تب تک اپنا خیال رکھیں اور حسین کو یاد رکھیں۔ بلا لیجئے، بلا لیجئے، بلا لیجئے۔